क्योंकि जब तक कि निकाह ना हो जाए एक मर्द और एक औरत यानी एक लड़के और लड़की की दोस्ती किसी हद तक जायज नहीं है, इसमें इस्लाम की कोई जगह ही नहीं है। मेरे ख्याल से यही वजह होती है कि जब एक औरत अपने घर से बेपर्दा होकर निकलती है, उसके बाद अपने टीचर के पास जाती है। वैसे तो टीचर को इस तरीके की यानी कि गिरी हुई हरकत करना शोभा नहीं देता है, क्योंकि इनको वालिदैन से बढ़कर दर्जा दिया जाता है। उसातिज़ा को भी चाहिए कि इस चीज का खास ख्याल रखे, क्योंकि वालिदैन अगर उन पर भरोसा करते हैं, एतमाद करते हैं, तो उनको भी चाहिए कि इस चीज का नाजायज फायदा ना उठाए। वादी कश्मीर के अंदर बदकिरदारी और बेहयाई आम हो चुकी है। कल ही सोपोर से एक नाकाबिल बर्दाश्त वाक़या पेश आ चुका है। एक टीचर और बच्चे के बीच में क्या गैप का होना जरूरी है। आज हम मौजूद हैं दारुल फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के अंदर। मेरे साथ मेरी बहन शाफिया मैम यहाँ पे बात करने के लिए मौजूद है। कष्टपति करोकार शुक्रिया तुम वक्त दिन खतर। अस वन तो मैम इस रात अख वाक़या पेश आव सोपरस मज तो कम लफ्ज़ मज करित सो बयान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हुजूर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तरफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक आय करीमा नाजिल फरमाई, जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुअमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना। यानी इसका तर्जुमा कुछ इस तरीके से है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुजूर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को फरमाता है कि ए नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों, अपनी बेटियों और अहले ईमान की औरतों को कह दो कि वो अपनी चादरों के पल्लू अपने ऊपर लटका लिया करे। यानी इस चीज से हमें साबित होता है, इस कुरान करीम की आय करीमा से साबित होता है कि हुजूर को हुक्म दिया गया, उनसे कहा गया कि अपने घर से वो इब्तिदा करे। यानी उनसे कहा गया कि आप पहले अपनी अज़वाज को हुक्म दे दीजिए, उसके बाद अपनी बेटियों को, और उसके बाद हम तक बात आ जाती है, क्योंकि ये कुरान से साबित है। पर्दा करना एक औरत के लिए लाजमी है, जरूरी है, क्योंकि अगर हम देखें हदीस पाक के अंदर आता है, फरमाते हैं हुजूर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल हयाउ शुअबतु मिनल ईमान, यानी ईमान की 60 से भी ज्यादा शाखें हैं, लेकिन ईमान की जो बेहतरीन शाख है वो है हया। हया पर्दे के ही अंदर आता है। पर्दे की जो अहमियत है इसके बारे में फरमाया जाता है, यानी जो जैसा कि आपने फरमाया अभी कहा कि किसी जगह पे एक ऐसा दर्दनाक वाकया पेश आया था, अगर देखा जाए एक टीचर और एक स्टूडेंट के दरमियान, तो एक उस्ताद जो होता है वो इंसान का मौल्लिम होता है, उसको मौल्लिम बनाकर भेज दिया जाता है। अपने ये जो वालिदैन है ये अपने बच्चों को एक जिम्मेदार समझकर उनको सुपर्द कर देते हैं, अपने टीचरों के सुपर्द कर देते। तो उसातिज़ा को भी चाहिए कि इस चीज़ का खास ख्याल रखे, क्योंकि वालिदैन अगर उन पर भरोसा करते हैं, एतमाद करते हैं, तो उनको भी चाहिए कि इस चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा ना उठाए। पर्दे के हवाले से अगर बात करें तो एक ये बालिग औरतें जो होती हैं इनको हुक्म पहले ही दिया गया है, तो हमें भी इस चीज़ का खास ख्याल रखें। तभी हम इस चीज़ का खास ख्याल रखेंगे जब हम अपने ऊपर अपनी चादरें लेंगे, यानी पर्दा करेंगे, क्योंकि पर्दा करना इस्लाम में इसकी बहुत ज़्यादा तरजीह दी गई है। हुजूर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक औरत पर्दा करती है, यानी औरत का पर्दा करना शहीद के खून से भी ज़्यादा अफजल है। जब हम पर्दा करेंगे, जाहिर सी बात है किसी इंसान की गलत नज़र, गलत निगाह एक इंसान पर नहीं जाएगी, एक औरत पर नहीं जाएगी, क्योंकि जब एक औरत अपने घर से निकलती है तो शैतान उसको ताकता रहता है जब तक कि वो वापस आ जाए। तो आजकल ये काम हम देखते हैं कि इंसान ही करते हैं, क्योंकि इंसान के अंदर भी एक शैतान होता है कि वो जाग जाता है जब वो बेपर्दा होकर एक औरत को देखता है। तो औरतों को चाहिए कि अगर अपनी असमत की उनको हिफाजत करनी है तो अपने ऊपर पर्दा लिया करे। अगर हम समाज की बात करेंगे, समाज के अंदर बदकिरदारी बेहयाई आम हो चुकी है। माशाल्लाह आप यहाँ पे बच्चों को पढ़ाती हैं, दीनी तालीम को पढ़ाती हैं। क्या लगता है आपको एक टीचर और बच्चे के बीच में गैप का होना कितना ज़रूरी है? बहुत लाजमी है। जैसा कि आपने सवाल किया कि एक टीचर और एक स्टूडेंट के दरमियान कितना गैप होना ज़रूरी है। अगर इस्लाम की तरफ देखा जाए तो इस्लाम में यह हमें कतअन इजाज़त नहीं दी गई है कि आप किसी मर्द के पास जाके पढ़े, लेकिन अब अगर देखा जाए दुनिया का ये तकाज़ा है, हमें ज़रूरत पड़ जाती है मर्दों के पास जाने की, उनके पास पढ़ाई हासिल करने की, लेकिन फिर भी हमें चाहिए कि उन दोनों के दरमियान गैप का होना लाजमी है, बहुत ही ज़रूरी है।
چونکہ اگر دیکھا جائے اسی بنا پہ اسی نتیجے پہ یہ جو معاشرے کے اندر غلاظت پھیل جاتی ہے، میرے خیال سے یہی وجہ ہوتی ہے کہ جب ایک عورت اپنے گھر سے بے پردہ ہو کے نکلتی ہے، اس کے بعد اپنے ٹیچر کے پاس جاتی ہے. ویسے تو ٹیچر کو اس طریقے کی یعنی کہ گری ہوئی حرکت کرنا شعبہ نہیں دیتا ہے، کیونکہ ان کو والدین سے بڑھ کر درجہ دیا جاتا ہے، ان کو تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن اب ان پر شیطان کا غلبہ ہو چکا ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہم کو پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سماج کے اندر آج کل کیا ہوتا ہے، آج ہم انہی چیزوں پہ بات کرتے ہیں اور انہی چیزوں پہ بات کریں گے. سپوز اگر کسی لڑکی کی انگیجمنٹ انگیجمنٹ ہوتی ہے کسی لڑکی کے ساتھ، یا کسی لڑکی کی انگیجمنٹ ہوتی ہے یا انگیجمنٹ ہوتی ہے کسی لڑکے کے ساتھ، پھر دوسرے دن وہی گھومنے جاتے ہیں، گاڑیوں میں ہوتے ہیں، ہمارا دین اس کے لیے کیا کچھ کہتے ہیں؟ کیا یہ جائز ہے؟ جی نہیں، یہ بالکل کسی حد تک جائز نہیں ہے، چونکہ جب تک کہ نکاح نہ ہو جائے ایک مرد اور ایک عورت یعنی ایک لڑکے اور لڑکی کی دوستی کسی حد تک جائز نہیں ہے. اس میں اسلام کی کوئی جگہ ہی نہیں ہے ایسی چیز کی. تو آپ نے جو سوال کیا، کیا ان کا مطلب کہ گھومنا ادھر ادھر پھیرنا کیا یہ جائز ہے؟ یہ اسلام کے اندر اس کی کوئی جگہ نہیں ہے. لیکن اگر بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کسی کو جاننے کے لیے نکاح سے پہلے ہاں بات چیت ہو سکتی ہے، لیکن اس طریقے سے نہیں جیسا کہ آج کل معاشرے میں دیکھا جاتا ہے، اس طریقے سے ان کو ادھر ادھر گھومنے وغیرہ کی اجازت نہیں ہے. اگر ہم کرنٹ دور کی بات کریں گے، جو کزنز ہوتے ہیں میل اور فیمیل کزنز، کوئی ماں اپنے بیٹے سے کہتی ہے کہ آپ کا کزن ہے، آپ کا بھائی ہے، آپ اس کے ساتھ جا سکتی ہو، لانگ ڈرائیو پہ جا سکتی ہو. کیا یہ جائز ہے ہمارے اسلام؟ جی نہیں، ہمارے اسلام میں اس کی کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ بھائی جو ہے بس یہ جو کزن ہے اس میں ہماری شریعت یعنی اجازت دیتی ہے کہ ہم ان کے ساتھ نکاح کر سکتے ہیں، ہمارا نکاح ان کے ساتھ ہو سکتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے وہ بھی ہمارے لیے نامحرم ہے. یعنی نامحرم کے ساتھ ایک عورت کسی بھی جگہ اکیلی تنہا نہیں جا سکتی ہے جب تک کہ کوئی محرم اس کے ساتھ نہ ہو. سماج کے اندر بد کرداری بے حیائی عام ہو چکی ہے. اگر وادی کشمیر کی بات کریں گے، کس طریقے سے ہم سماج کے اندر بد کرداری کو روک سکتے ہیں، بے حیائی کو روک سکتے ہیں؟ ہمیں کیسے اقدامات اٹھانے چاہیے؟ اس کا تو بہت ہی آسان حل ہے کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ سماج کے اندر یہ جو چیزیں ہیں یہ نہ پھیلے، تو اپنی بچیوں کا داخلہ اداروں کے اندر کرائے، کیونکہ اداروں کے اندر نہ تو مرد پڑھاتے ہیں اور نہ ہی مردوں کا آنا جانا ہوتا ہے. یہاں پر تو خالص عورتیں ہی پڑھاتی ہیں، لڑکیاں ہی لڑکیوں کو پڑھاتی ہے، دن رات ادھر رہتی ہے، محفوظ رہتی ہے اللہ کی کرم سے. اور اگر آپ چاہتے ہیں، اگر کوئی چاہتا ہے ایسا کہ ماحول جو ہے یہ سدھر جائے، ماحول کے اندر کوئی ایسی غلاظت نہ پھیلے، تو اپنی بچیوں کا جو ایڈمیشن ہے وہ اداروں کے اندر کرائے. جموں کشمیر کی بیٹے آپ کو دیکھ رہی ہے، جموں کشمیر کی بہنیں آپ کو دیکھ رہی ہے، ان کے لیے کوئی پیغام آپ کی طرف سے؟ ہماری طرف سے یہی پیغام ہے ان کے لیے کہ آپ سب سے پہلے اس چیز کا خیال رکھیں کہ ہم پر جو پردہ ہے یہ فرض کیا گیا ہے. چونکہ آج کل اگر ہم دیکھیں کہ اگر ہم باہر جاتے ہیں تو پھر ایک مسلم لڑکی اور ایک غیر مسلم وہ آپس میں مطلب کہ ایک ساتھ چلی ہوئی ہوتی ہے، تو ہمیں دقت ہوتی ہے، دشوار ہوتا ہے پہچاننے میں کہ کون مسلمان ہے اور کون غیر مسلم. یہ تو سب سے زیادہ اذیت ناک بات ہے، کیونکہ ہمیں اس چیز سے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. حضور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا تکلیف ہوتا ہوگا یہ دیکھ کر، کیونکہ حضور نے پہلے ہی ہمیں بتا دیا تھا کہ ایسا بھی دور آئے گا ہماری امت کی عورتیں ایسے بھی ہوگی جو کہ اوریانہ ہو کر اپنے گھروں سے نکلے گی. ان کے کہنے کا مطلب کیا تھا کہ جب حضور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مقدس سے یہ بات نکلی تو صحابہ کبار جو تھے ان کے آنکھوں سے آنسو جاری ہونے لگے، وہ اشکبار ہونے لگے. تو انہوں نے عرض کیا حضور ہمیں بتا دیجئے کس طریقے سے وہ اوریانہ ہو کر نکلیں گی اپنے گھر سے. تو حضور نے دیکھیے کیا فرمایا کہ وہ لباس تو لگائے گی تو اپنے آپ پر فخر کرے گی، کہے گی کہ سب سے زیادہ عمدہ لباس ہم نے لگایا، کیونکہ ان کا لباس اتنا باریک ہوگا کہ جسم کا ایک ایک عضو اس کے اندر سے یعنی کہ جسم کی رنگت کیسی ہے وہ بھی جھلکتی ہوگی. اور دوسری جانب فرمایا کہ ان کا لباس اتنا ٹائٹ ہوگا کہ ان کا جو جسم ہے وہ اس لباس کے اندر سے جھلکتا ہوگا. تو ہمیں ان چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے. حضور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہمارے لیے اتنا سب کچھ کیا، ہمیں اس دنیا میں زندہ رہنے کا حق دیا ہے، تو ہمیں بھی ان کی باتوں پر ذرا سا غور کر لینا چاہیے. اگر ہم مکمل طور پر پردہ نہ کریں لیکن پھر بھی اس طریقے سے پردہ کرنا لازمی ہے چونکہ کسی غیر مرد، کسی غیر محرم کی نظر ہم پر نہ ٹک جائے. وادی کشمیر کی بات کریں گے، ایسی بھی ہماری بیٹیاں ہیں، ایسی بھی ہماری بہنیں ہیں جن کا نکاح ابھی تک نہیں ہو رہا ہے. نکاح کو ہم کس طریقے سے آسان بنا سکتے ہیں؟ بہت آسان ہے نکاح کو
جاری کرنا، نکاح کو کرنا، یعنی کہ اگر کوئی عورت ایسا چاہتی ہے، کیونکہ ہم نے کشمیر کے اندر جو ہے خود بخود اپنے اوپر ایک عذاب کو مسلط کر لیا ہے. ہم نے نکاح کو بہت ہی یعنی جس کو ہم کہیں گے اپنے لیے دشوار کر لیا ہے. بہت آسان طریقہ ہے. ہم نے سب سے پہلے حضور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھنا ہے، انہوں نے کس طریقے سے اپنی بیٹیوں کا